अब तशरीफ लाते हैं मोहम्मद उमेर कादरी सल्लल्लाहु अलैहि السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیک وسلم پڑھیے صلی اللہ علیک یا
کتنی پیاری تمنا ہے. سبحان اللہ. لجپال نرمی میرے بچے پڑھتے ہیں بڑا اچھا لگتا ہے. کتنا ہے جب وقت نظر اگر اسی کو رات بھر پڑھتے رہیں تو رات ختم ہو نعت ختم نہ ہو. ایسا درد ہے, ایسا کرب ہے, ایسی محبت ہے, ایسا سوز ہے, ایسا گداز ہے, اور عشق رسول ہی ہمارے ایمان کی جان ہے. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فرماتے ہیں اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ, انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ, قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں, اور ایمان یہ کہتا ہے میری بولو